اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. جنة البقيع، جنۃ البقیع مدینہ منورہ کا مقدس قبرستان ہے جس میں 10,000 سے زائد صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین، جس میں 9 ازواج مطہرات پاکیزہ بیویاں، 4 بنات طیبات صاحبزادیاں اور صاحبزادہ رسول حضرت ابراہیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، نواسے رسول حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ، داماد رسول اور خلیفہ ثالث سیدنا حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کے علاوہ سینکڑوں تابعین اور بزرگان دین مدفون ہے. مسجد نبی کے مشرقی جانب بیرونی صحن جہاں ختم ہوتا ہے وہیں سے جنت البقیع شروع ہوتا ہے. عموماً اشراق کے وقت اور بعد نماز عصر اس کا دروازہ کھلتا ہے اور زیارت و ایصال ثواب کے لیے حاضری کا موقع ملتا ہے. اہل بقیع پر سلام. جب جنت البقیع قبرستان میں داخل ہو تو یہ دعا پڑھے، السلام علیکم دار قوم مؤمنین فإنا ان شاء اللہ بکم لاحقون، اللهم اغفر لأهل البقیع الغرقد، اللهم اغفر لنا ولهم. ترجمہ، اے ایمان والی قوم، تم پر سلام ہو، بے شک ہم انشاءاللہ تم سے ملنے والے ہیں. اے اللہ اہل بقیع کی مغفرت فرما، اے اللہ ہماری اور ان کی مغفرت فرما. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں سلام. خلیفہ ثالث داماد رسول سیدنا حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی بقیع میں آرام فرما ہے، اس لیے عمومی دعا اور ایصال ثواب کے ساتھ خاص ان کی خدمت میں بھی سلام پیش کرے، السلام علیک یا ثالث الخلفاء الراشدین، السلام علیک یا ذی النورین، السلام علیک یا عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ، السلام علیک ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ترجمہ، اے خلفاء راشدین میں سے تیسرے نمبر کے خلیفہ آپ پر سلام ہو، اے دو نور والے آپ پر سلام ہو، اے عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ پر سلام ہو، آپ پر سلام ہو اور اللہ کی رحمت و برکات ہو. مدینہ منورہ کے مقامات مقدسہ کی زیارت، جس طرح مکہ مکرمہ میں تاریخی مقامات کی زیارت عمرہ گروپ والے کراتے ہیں، اسی طرح مدینہ منورہ کے تاریخی مقامات پر بھی انہی کی جانب سے لے جانے کا اہتمام ہوتا ہے اور چند گھنٹوں میں وہ اہم ترین مقامات کی زیارت کرواتے ہیں. عموماً صبح ناشتے کے بعد ان مقامات کی زیارت کے لیے لے جاتے ہیں. ان مقامات کا مختصر تعارف پیش کیا جا رہا ہے. مسجد غمامہ، یہ مسجد نبی کے جنوب مغرب میں 305 میٹر کے فاصلے پر واقع ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آخری سالوں میں یہاں عید کی نماز ادا فرماتے تھے، اس لیے تاریخی کتابوں میں اس کا نام مسجد مصلی، عیدگاہ والی مسجد ہے. آج کل یہ مسجد غمامہ کے نام سے معروف ہے. یہ مسجد بند رہتی ہے، بس باہر ہی سے زیارت کی جا سکتی ہے. اس کو مسجد غمامہ کہنے کی ایک وجہ یہ بھی لکھی ہے کہ نماز استسقاء کی ادائیگی کے دوران ایک بادل نے آپ کو دھوپ سے سایہ کیے رکھا تھا. مسجد ابو بکر، مسجد غمامہ سے 40 میٹر کے فاصلے پر یہ مسجد واقع ہے. مسجد غمامہ اور مسجد ابو بکر کے درمیان سے راستہ مسجد نبی کی طرف جاتا ہے. یہاں پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بعض اوقات عید کی نماز ادا فرمائی، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد خلیفہ اول حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہاں عید کی نماز پڑھائی، اسی وجہ سے ان کی طرف منسوب کر کے اس کا نام رکھا گیا ہے. یہ ایک گنبد والی مسجد ہے جو ان دنوں بند رہتی ہے. مسجد علی، مسجد نبی سے 290 میٹر اور مسجد غمامہ سے 122 میٹر کے فاصلے پر واقع ہے. یہ بھی
ان مقامات میں سے ہے جہاں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز عید ادا فرمائی ہے، اور عیدگاہ کی تین مساجد میں سے تیسری ہے۔ اسے مسجد علی اس لیے کہا جاتا ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہاں عید کی نماز پڑھائی تھی۔ مسجد عمر ابن الخطاب، مسجد نبی سے 455 میٹر اور مسجد غمامہ سے 133 میٹر کے فاصلے پر واقع ہے۔ بعض متاخرین کی رائے یہ ہے کہ یہاں بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز عید ادا فرمائی، اور اپنے دور خلافت میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی یہاں عید کی نماز پڑھی ہوگی، اس لیے آپ کی طرف اسے منسوب کر دیا گیا۔